السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مسجد کا ویڈیو مسجد کی ویڈیو بھیجا ہے. دیکھو انگلینڈ میں ہے مسجد. یہ مسجد میں جو ہے انگریزاں جو ہے بند کر دی, وہاں کی حکومت سیل کر دی مسجد کو, نہ نماز پڑھنے دے رہے, مسلمانوں کو آنے نہیں دے رہے. کئی سالوں سے سیل کر دیے. ہر نماز کے وقت میں اذان ہو رہی. یہ کیا خدا کی شان ہے, کیا خدا کی معجزہ ہے, اللہ کا کرم ہے, سرکار کا کرم ہی کرم ہے. یہ سینڈ کرو آپ ساری دنیا میں, سارے ورلڈ میں سینڈ کیجیے آپ. ٹھیک ہے, چلو پھر السلام علیکم رحمۃ اللہ. Bara jag själv. Ja.